अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूनिवर्सिटी से एक माह की रुखसत लेकर मैं अपनी बीवी और बेटी सोनिया के हमरा शुमाली इलाके में अपने एक दोस्त आगा के पास सैर की गर्ज से चला आया। आगा की रिहाइश नदी के किनारे बने हुए एक पुराने मकान में थी, जो दूर से एक शिकस्ता किला मालूम होता था। आगा गैर शादीशुदा था और अपने 2 नौकरों के साथ उस मकान में रहा करता था। हम लोगों ने पहुंचकर एक कमरा आबाद कर दिया था। आगा बहुत खुश था कि आर्जी तौर पर ही सही, बहरहाल कुछ तो उसकी तन्हाई दूर होगी। रात का खाना खाने के बाद हम आगा के कमरे में बैठे इधर उधर की बातें कर रहे थे कि अचानक उस रात के इसरार शुरू हो गए जिसका तज़किरा मैं करने वाला हूँ। रात की इब्तिदा एक तूफान से हुई थी। तूफान की तेज़ी का अंदाज़ा लगाकर आगा ने उठकर कमरे की बैरूनी खिड़कियां बंद कर दी, लेकिन इसके बावजूद हमें ये महसूस होता रहा कि बाहर तूफान बढ़ता जा रहा है। इसी असना में तेज़ बारिश शुरू हो गई। बादलों की गरज और हवा का शोर कानों के पर्दे फाड़ रहे थे। मेरी नन्ही सी बेटी सोनिया उन आवाज़ों से इतना डर गई कि वो सोफे से उठकर मेरी गोद में आ बैठी। मेरी बीवी खौफजदा नज़रों से मेरी तरफ देखने लगी। कोई 1 घंटे बाद तूफान रुका, बारिश कम हुई और हवा का शोर बंद हुआ, लेकिन इसके साथ अचानक मेरे कानों में एक अजीबो गरीब आवाज़ आई। एक बुलंद आवाज़, जैसे कोई शख्स जानकुनी के आलम में बुरी तरह कराह रहा हो। आवाज़ में इतना दर्द और कर्ब था कि मैं चौंक सा गया, लेकिन अभी मैं आगा से कोई सवाल कर नहीं पाया था कि आगा ने खुद ही कहा, घबराओ नहीं, मकान के नज़दीक एक बहुत पुराना मसीही कब्रिस्तान है। ये आवाज़ अक्सर उसी से आया करती है। शुरू में इन आवाज़ों ने मुझे भी डराया था, लेकिन अब मैं इसका आदी हो चुका हूँ। आगा का जुमला ख़त्म होते ही ये आवाज़ बंद हो गई और माहौल पर एक भयानक खामोशी मुसल्लत हो गई। एक ऐसी खामोशी जिसने मेरी उलझन में और भी इजाफा कर दिया। ऐसी उलझन और घबराहट में मैंने उठकर कमरे की खिड़की खोल दी। बाहर अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही थी। मैंने खिड़की के नज़दीक खड़े होकर बाहर के माहौल का जायज़ा लेना चाहा। अचानक फिज़ा में एक नई किस्म की चीख बुलंद हुई और चीख के साथ यूं महसूस हुआ जैसे एक साथ कई औरतों ने बैन करना शुरू कर दिया हो। मैंने लपक कर अपनी टार्च उठाई और दरवाजे की तरफ बढ़ा। आगा मेरा इरादा भांप गया। उसने मुझसे कहा, ज़की, इतनी रात में कब्रिस्तान की तरफ जाना मेरे नज़दीक हिमाकत है। मैं तवहमात को नहीं मानता, मैंने जवाब दिया। मैं इन आवाज़ों की हकीकत मालूम करके रहूँगा। जाहिर है कि आगा मुझे इस अंधेरी रात में कब्रिस्तान की तरफ तन्हा कैसे जाने देता, इसलिए वो भी मेरे साथ हो लिया। 15 मिनट के अंदर हम अंधेरे रास्ते को टार्च के ज़रिए रोशन करते हुए कब्रिस्तान के आहिनी फाटक तक पहुँच गए। फाटक में ताला लगा हुआ था, इसलिए हम उसकी 3 फुट ऊंची दीवार फांद कर अंदर दाखिल हो गए। अंदर कब्रिस्तान की ज़मीन से हमारे पाँव लगे ही थे कि एक मर्तबा फिर वैसे ही आवाज़ हमारे कानों से टकराई, लेकिन इस मर्तबा आवाज़ हल्की थी, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई हल्के हल्के सिसकियां भर रहा हो। बगैर डरे मैं उस आवाज़ की तरफ बढ़ता रहा। मैं डरता भी क्यों, यूनिवर्सिटी साइंस का प्रोफेसर भला इन बातों का कैसे कायल हो सकता था। चंद लम्हों बाद हमें दायरे की शक्ल की एक मुंडेर सी दिखाई दी, जिसके अंदर ज़मीन के नीचे जाने वाली संगी सीढ़ियाँ मौजूद थीं। मेरा ख्याल है कि आवाज़ उस जगह से आ रही है। आगा ने कहा, हाँ, मेरा भी यही ख्याल है, आओ नीचे चलें। हम दोनों उन सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे। तकरीबन 12 सीढ़ियों के बाद हमें लोहे का एक दरवाज़ा दिखाई दिया, जो मेरे धकेलते ही अंदर की जानिब खुल गया। मैंने अपनी टार्च की रोशनी अंदर फेंकी ताकि अंदर का जायज़ा ले सकूं। ये एक छोटा सा गुंबदनुमा तहखाना था, जिसके वसत में लोहे का एक बहुत बड़ा ताबूत पड़ा था। छत के कुंडे से एक बारीक सी जंजीर लटक रही थी, जिसके आखिरी सिरे पर एक डबिया बंधी थी। डबिया और ताबूत के दरमियान सिर्फ 1 फुट का फासला था। एक ही नज़र में मैंने ये अंदाज़ा कर लिया कि कमरे की दीवारें बोसीदा हो चुकी हैं और जगह जगह मकड़ी के बड़े बड़े जाले मौजूद हैं, जो इसका सबूत है कि यहाँ एक अरसे से कोई इंसान दाखिल नहीं हुआ। हम दोनों दबे पांव कमरे में दाखिल हो गए और ताबूत के नज़दीक पहुँच गए, और फिर जैसे हमारे पैर 100 मन के हो गए, क्योंकि हमने साफ तौर पर महसूस किया कि कमरे में कोई दिखाई ना देने वाला
انسان زور زور سے سانس لے رہا تھا۔ سانس کی یہ آواز بتدریج تیز ہو گئی۔ بالکل ایسی آواز تھی جیسے کوئی شخص لمبی دوڑ لگانے کے بعد ہانپنے لگے۔ اور پھر ایک چیخ گونجی، ایک دلسوز نسوانی چیخ، ایک ایسی چیخ جس نے ہمارے دلوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ چیخ ختم ہوتے ہی ہمیں گڑگڑاہٹ سنائی دی اور اگلے ہی لمحے پتھر کی ایک بہت بڑی سل چھت سے نکل کر ہمارے قدموں کے نزدیک آ گری۔ اتنی نزدیک کہ اگر میں آغا کو اپنی طرف گھسیٹ نہ لیتا تو یہ سل اس کا بھیجا نکال دیتی۔ ابھی ہم دونوں سنبھلنے بھی نہ پائے تھے کہ دوسرا پتھر گرا، پھر تیسرا پتھر گرا۔ ہم گھبرا کر دروازے کی طرف بھاگ کھڑے ہوئے، لیکن میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب میں نے دیکھا کہ جس دروازے کو ہم محض چند منٹ پہلے ہم کھلا چھوڑ کر آئے تھے، نہ صرف یہ کہ بند ہے بلکہ اس طرح بند ہے کہ جیسے کسی نے اس میں باہر سے کنڈی لگا کر تالا ڈال دیا ہو۔ صورتحال اتنی بھیانک تھی کہ ہمارے منہ سے چیخیں نکل گئیں۔ ہم اس زمین دوز کمرے میں قید ہو کر رہ گئے تھے۔ چند منٹ تک چھت سے اسی طرح پتھر گرتے رہے، پھر ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے پتھروں کی یہ بارش بند ہو گئی۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ چھت کس جگہ سے ٹوٹی ہے، میں نے ٹارچ کی روشنی چھت پر پھینکی اور پھر میرا خون رگوں میں جم گیا۔ چھت میں نہ کوئی سوراخ تھا اور نہ ہی کوئی پتھر، اب فرش پر موجود تھا۔ کمرے کے وسط میں تابوت اسی طرح موجود تھا، زنجیر اسی طرح لٹک رہی تھی اور آوازیں اسی طرح آ رہی تھیں، لیکن اب ان آوازوں کو سن کر ایسا محسوس ہوتا جیسے کوئی نیند میں خراٹے لے رہا ہو۔ میری آنکھوں نے اب تک جو کچھ دیکھا اور کانوں نے جو کچھ سنا تھا، ذہن اسے ماننے کے لیے تیار نہ تھا۔ میں نے سوچا ہو سکتا ہے یہ سب میرا وہم ہو۔ اگر چھت سے واقعی پتھر گرے تھے تو آخر یہ پتھر گئے کہاں؟ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اس تابوت کا ڈھکنا کھول کر دیکھنا چاہیے، لیکن ابھی میں نے اس آہنی تابوت کو صرف چھوا ہی تھا کہ کمرے میں دوبارہ ایک دل خراش نسوانی چیخ بلند ہوئی۔ میں گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا۔ فوراً ہی کمرے میں کسی مرد کے کہے کی آواز گونجی اور اس کے ساتھ ہی چھت سے لٹکی ہوئی زنجیر خود بخود ہلنے لگی اور اس میں بندھی ہوئی ڈبیا میرے سر سے ٹکرائی۔ میں نے جھپٹ کر اسے دبوچ لیا اور پوری قوت سے جھٹکا دے کر اسے زنجیر سے الگ کر دیا۔ مردانہ کہوں کی آواز اور بھی بھیانک ہو چکی تھی۔ آغا ایک مرتبہ پھر دروازے کی طرف لپکا اور دروازہ پیٹنے لگا، لیکن یہ سب ہماری دیوانگی ہی تھی، کیونکہ اس سینکڑوں سال پرانے قبرستان میں اس وقت کسی کے ہونے کا سوال ہی نہ تھا۔ کافی دیر تک ہم دونوں مدد کے لیے چیختے رہے اور پھر تھک کر دروازے سے ہی لگ کر کھڑے ہو گئے۔ چند منٹ بعد کہے دوبارہ مدھم سی کراہ میں تبدیل ہو گئے اور جیسے پھر ہماری جان میں جان آئی، لیکن اس کے باوجود ہم تھر تھر کانپ رہے تھے۔ خوف سے ہمارا حلق خشک ہو چکا تھا، ہلکی آوازیں مسلسل آ رہی تھیں، کمرے میں یک بستہ سی ٹھنڈک رچی تھی۔ آج بھی مجھے یہ رات یاد آتی ہے تو میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں ایک سائنسدان ہوں، میں مافوق الفطرت طاقتوں پر یقین نہیں رکھتا، لیکن میں سچ کہتا ہوں کہ جو مناظر میں نے اس رات دیکھے انہیں میں اپنی زندگی کی کسی سائت میں فراموش نہیں کر سکتا۔ میں نے دیکھا کہ رات کے 12 بجتے ہی اس زمیں دوز کمرے میں ہلکی ہلکی زرد روشنی پھیلنے لگی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس روشنی نے ایک انسانی حیولے کی شکل اختیار کر لی، جس کے سر پر قدیم زمانے کی ایک ٹوپی تھی۔ چند منٹ تک یہ حیولہ تابوت کے اوپر حرکت کرتا رہا۔ اچانک دوبارہ کہے بلند ہوئے۔ میں نے خوفزدہ ہو کر بغل میں کھڑے آغا کی طرف دیکھا۔ اس کی حالت مردوں کی سی ہو چکی تھی، خوف سے اس کی پتلیاں پھیل چکی تھیں، چہرہ سپاٹ اور بے جان سا ہو چکا تھا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس کا جسم ڈھیلا ہوا اور وہ فرش پر گر پڑا۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہے تھے۔ میں نے تابوت کی طرف دیکھا۔ روشنی کا وہ حیولہ اب تابوت سے اتر کر میری طرف بڑھ رہا تھا۔ خوفناک چیخیں بالکل میرے نزدیک ہو رہی تھیں۔ میں نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی، لیکن جیسے میرے پیروں نے جواب دے دیا اور میں اوندھے منہ فرش پر گر پڑا۔ جب میری آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ میں اس تہہ خانے کے فرش پر پڑا تھا۔ چاروں طرف ایک پراسرار خاموشی طاری تھی۔ آغا ابھی تک بے ہوش تھا۔ میں نے اسے جھنجھوڑا تو وہ آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ اچانک مجھے رات کے واقعات یاد آ گئے۔ دن کی اس مدھم سی روشنی میں مجھے رات والے سارے مناظر ایک خواب یا خیال کی طرح محسوس ہوئے۔ میں نے تابوت کو چھو کر دیکھا، اب اس میں سے کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ وہم، سراسر وہم۔ میں نے رات والے واقعات پر دل ہی دل میں تبصرہ کیا۔
और फिर ताबूत के करीब खड़े होकर उसका ढक्कन उठा दिया। मेरी इस हरकत से आगा इतना खौफजदा हुआ कि एक मर्तबा फिर उसके हलक से चीख निकल गई, लेकिन इस बार वो बिला वजह चीखा था। ताबूत में पड़ी हुई लाश का पिंजर बिल्कुल खस्ता हो चुका था, सिर्फ खोपड़ी अपनी असली हालत में मौजूद थी। पसलियां और हाथ की हड्डियां राख बन चुकी थीं। मैंने हंसकर ताबूत बंद कर दिया। मेरा ख्याल है रात को हमने कोई ख्वाब देखा था। मैंने आगा से कहा, बकवास करते हो तुम, भला ये कैसे मुमकिन है कि दोनों को एक ही तरह का ख्वाब दिखाई दे। मैं खामोश हो गया क्योंकि आगा के सवाल का मेरे पास कोई जवाब न था। अचानक मेरी नज़रें आहिनी दरवाजे की तरफ उठी। दरवाज़ा पाटों पाट खुला हुआ था। ताबूत पर आखिरी नज़र डालते हुए हम दोनों तहखाने से बाहर निकल आए। बाहर सुनहरी धूप फैल चुकी थी। दरवाजे के करीब मकबरे की दीवार पर एक पत्थर लगा था। सरदार खाकान, जो अपनी ज़िंदगी में इतना बड़ा बदकार और इतना खबीस इंसान था कि गांव वालों ने दूसरे गांव के सरदारों की मदद लेकर उसको और उसके पूरे ख़ानदान को कत्ल करवा दिया और मज़लूम लोगों को उसकी खबासत से निजात दिलाई। जब हम मकान पर पहुंचे तो दिन के 9 बज चुके थे। मेरी बीवी सायरा दीवानों की तरह सहन में फिर रही थी। मुझे देखते ही वो मेरी तरफ लपकी। दूसरे ही लम्हे उसके मुंह से एक भयानक चीख निकल गई। क्या हुआ? मैंने घबरा कर पूछा। ये आपके बालों को क्या हुआ है? सायरा चिल्लाई। आपके सब बाल सफ़ेद हो चुके हैं। सायरा दोबारा चीखी। मैं डर कर आगा के कमरे में दाखिल हुआ। कद आदम आईने के सामने पहुंचते ही मैंने खुद भी देख लिया कि मेरे सर के तमाम बाल सफ़ेद हो चुके हैं। मैंने आगा की तरफ देखा। उसके सर का एक भी बाल सफ़ेद नहीं हुआ था। इंतहाई हैरत के आलम में आगा मेरी तरफ देखता रहा, फिर बोला, ज़की, तुमने ताबूत का ढक्कन खोलकर अच्छा नहीं किया। यकीनन रात की तारीकी में कराहने वाले की रूह अब तुमसे इंतकाम लेगी, वरना यह बिल्कुल नामुमकिन है कि तुम्हारे बाल सफ़ेद हो जाते और मेरे ना होते। सायरा ने मुझसे बहुत पूछा कि रात हम दोनों कहाँ रहे, लेकिन मैंने उसे कोई तफसील नहीं बताई क्योंकि मैं बिला वजह उसे डराना नहीं चाहता था। अब मैं खुद रूह से डर चुका था। मैं खुद नहीं चाहता था कि रूह का राज फाश होकर फैले और वो वाकई मुझसे इंतकाम लेने के लिए अपने ताबूत से बाहर निकल आए। मैं बयान नहीं कर सकता कि सिर्फ एक रात के अंदर अपने सियाह बालों को सफ़ेद देखकर मेरे दिलो दिमाग की क्या हालत थी। एक मर्तबा फिर फिल्म की तरह के मनाजिर मेरी नज़रों के सामने गुजर गए। फिर आगा ने मुझे बहुत रोका, लेकिन मैं दोपहर से पहले ही लौट गया। एक हफ्ते बाद मैंने अपनी छुट्टियां खुद ही ख़त्म कर दी। मैं चाहता था कि यूनिवर्सिटी जाऊं ताकि मसरूफियतों में उस रात के वाक़यात मेरे जहन से महव हो जाएं। चुनाचे मैं मामूल के मुताबिक लेक्चर देने यूनिवर्सिटी चला गया। ज़िंदगी के मामूलात दोबारा शुरू हो गए और धीरे धीरे मैं ताबूत वाले तहखाने को भूलने लगा। एक दिन शाम के वक्त हम अपने मकान के सहन में चाय पी रहे थे। अचानक मेरी 6 साला लड़की सोनिया उठकर बालाई कमरे की तरफ जाने लगी। पूछने पर उसने कहा, मैं अपना हवाई जहाज़ लेने जा रही हूँ जो आपने मुझे सालगिरह पर लाकर दिया था। हवाई जहाज़ लेकर सोनिया 15 मिनट बाद भी वापस नहीं आई। मुझे और सायरा को बाजार जाना था, इसलिए मैंने सायरा से कहा कि ऊपर जाकर सोनिया को बुलाओ। वो गालिबन अपने खिलौने से वहीं खेलने लगी होगी, सायरा कहने लगी। लेकिन मेरे कहने पर वो ऊपर गई और चंद लम्हों बाद वो दीवानों की तरह सीढ़ियों से उतरकर मेरे पास आई और खौफजदा लहजे में बोली, सोनिया ऊपर नहीं है। मैंने पूरा कमरा छान लिया। ऊपर सिर्फ एक ही कमरा था। सवाल ये था कि सोनिया जब उस कमरे में नहीं थी तो कहाँ चली गई थी। कमरे का सिर्फ एक ही दरवाज़ा था जो जीने में खुलता था और हमारे सामने सोनिया उसी दरवाजे से कमरे में दाखिल हुई थी। लेकिन सोनिया वहाँ होती तो मिलती। कमरे की तमाम खिड़कियां अंदर से बंद थीं, इसलिए ये इम्कान भी खारिज अज बहस था कि वो खिड़की से नीचे गिर पड़ी हो। मैंने और सायरा ने मकान का कोना कोना छान मारा, मगर सोनिया का कहीं पता न चला। न मकान में, न पड़ोसियों में, न मोहल्ले में। घबराकर मैंने पुलिस को फ़ोन कर दिया। पुलिस ने वायरलेस के ज़रिए पूरे शहर में सोनिया का हुलिया नशर कर दिया। हर तरफ सोनिया की तलाश शुरू हो गई। मैंने सोनिया की तमाम तस्वीरें भी पुलिस के हवाले कर दी। सायरा रोती रही। वो ये कहती रही, हाय मेरी सोनिया, वो मेरे सामने उसी कमरे में गई थी और मैं सच कहती हूँ कि वो उस कमरे से बाहर नहीं निकली।
غم و دیوانگی کے عالم میں رات کے 9 بج گئے۔ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے لپک کر فون اٹھایا۔ دوسری طرف سے آواز آئی، میں انسپکٹر عباس بول رہا ہوں۔ مجھے اس شہر کے مضافات سے ایک بچی کی لاش ملی ہے۔ آپ تھانہ نمبر 14 آ جائیں تاکہ ہم دونوں ساتھ چل کر اس لاش کو دیکھ سکیں۔ سائرہ کو روتا بلکتا چھوڑ کر میں موٹر سائیکل پر سوار ہو کر تھانے پہنچا اور وہاں سے انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ مضافاتی پولیس تھانے کا انچارج ہمارا منتظر تھا۔ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ میں اس کمرے میں داخل ہوا جہاں ایک اسٹریچر پر بچی کی لاش کپڑے سے ڈھکی ہوئی موجود تھی۔ میں لاش کی طرف بڑھنے ہی والا تھا کہ تھانہ انچارج نے میرا شانہ پکڑ کر پوچھا، مسٹر ذکی، آپ کی بچی کب کھوئی تھی؟ آج شام 5 بجے کے قریب، میں نے جواب دیا۔ تب تو آپ کو بیکار ہی زحمت ہوئی، کیونکہ یہ بچی آپ کی نہیں ہو سکتی۔ میرا اندازہ ہے کہ اس بچی کو مرے ہوئے کم از کم 7 دن گزر چکے ہیں۔ یقین جانیے اس کے خد و خال بھی پہچانے نہیں جاتے۔ اس کا گوشت گل چکا ہے اور چہرے کے نقوش بدل چکے ہیں۔ تھانہ انچارج کا یہ جملہ سن کر مجھے عارضی تسکین ضرور ملی، لیکن کوشش کے باوجود میں لاش دیکھنے کے لیے اپنا ارادہ نہ روک سکا۔ میں نے آگے بڑھ کر لاش کا کپڑا ہٹایا اور پھر جیسے میری آنکھوں کے سامنے تاریکی پھیل گئی، بے اختیار میرے منہ سے سونیا میری بچی نکلا اور میں اسی جگہ گر کر بے ہوش ہو گیا۔ آنکھ کھلی تو میں مکان کے کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ ایک ڈاکٹر میرے سرہانے اور انسپکٹر عباس میرے بائیں طرف کھڑا تھا۔ سائرہ کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ آپ کی بے ہوشی کے بعد ہمیں آپ کی بیوی کو لاش کی شناخت کے لیے بلانا پڑا، کیونکہ ہمیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ لاش آپ کی بچی کی ہو سکتی ہے۔ وہ لاش واقعی 7 روز پرانی معلوم ہوتی تھی، لیکن ہماری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب آپ کی بیوی نے بھی لاش کی شناخت کر لی۔ بہرحال اس وقت وہ ہسپتال میں ہیں اور اب تک ہوش میں نہیں آئی ہیں۔ میں جواب دینے کی بجائے خاموش رہا اور چھت کی طرف گھورتا رہا۔ انسپکٹر عباس نے مزید کہا، مسٹر ذکی، خدا کے لیے ہمیں بتائیے کہ یہ کیا بھید ہے۔ ہمارے خیال میں 2 ہی باتیں ممکن ہو سکتی ہیں، یا تو آپ نے یا آپ کی بیوی نے شدت غم کی وجہ سے لاش کی غلط شناخت کی ہے، یا پھر آپ کی بچی 7 دن پہلے گم ہو چکی تھی اور آپ نے کسی مصلحت کی وجہ سے اس کی رپورٹ پولیس میں درج نہیں کرائی۔ ہم لاش کا پوسٹ مارٹم بھی کرا چکے ہیں، ڈاکٹرز بھی تصدیق کر چکے ہیں کہ لاش کم از کم 7 دن پرانی ہے۔ موت دل کی حرکت بند ہونے کی وجہ سے ہوئی اور لاش پر کسی چوٹ یا مار پیٹ کا نشان موجود نہیں ہے۔ انسپکٹر عباس، میں نے ہلکی سی آواز میں کہا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ وہ لاش سونیا کی تھی اور سونیا آج شام کو 5 بجے میری نگاہوں کے سامنے موجود تھی۔ 1 گھنٹے کے اندر اسپتال سے سائرہ کے بارے میں خبر آ گئی کہ وہ مر چکی ہے۔ سونیا کے بعد سائرہ کا غم میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ میں دھاڑیں مار مار کر رونے لگا۔ صرف 16 گھنٹے میں میرا گھر تباہ ہو چکا تھا۔ سونیا میرے سامنے بالائی کمرے میں کھلونا لینے گئی تھی، لیکن 4 گھنٹے بعد اس کی لاش ہمارے گھر سے 8 میل دور ملی، اور وہ بھی اس حالت میں کہ ڈاکٹروں کی رپورٹ کے بموجب اس کو مرے ہوئے 7 دن گزر چکے تھے۔ سائرہ بے ہوش ہوئی تو پھر اس کی آنکھ قیامت تک کے لیے بند ہو گئی۔ 1 ہفتے تک میں گھر میں پڑا رہا۔ بے شمار طالب علم، یونیورسٹی کے پروفیسر، میرے دوست اور رشتہ دار تعزیت کے لیے آتے رہے۔ سب نے مجھے سمجھایا، تسکین دلائی، لیکن میں دن رات قبرستان کی اس خوفناک رات پر غور کرتا رہا اور میری الجھنیں بڑھتی ہی گئیں۔ اس طرح 1 ہفتہ اور گزر گیا۔ ایک دن شام کو ٹھیک 5 بجے، جب مکان میں میرے علاوہ کوئی نہ تھا، میں نے اسی بالائی کمرے میں جہاں سے سونیا گم ہوئی تھی شور کی آواز سنی۔ ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی پلنگ گھسیٹ رہا ہو۔ میں لپک کر صحن میں آیا اور اوپر جانے کا فیصلہ کر ہی رہا تھا کہ اچانک کسی نے بستر لپیٹ کر باہر پھینک دیا۔ میں سیڑھیوں کی طرف بھاگا، لیکن ابھی میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تھا کہ اوپر سے پلنگ بھی لڑکا دیا گیا، اور پھر تو جیسے اوپر سے کمرے میں رکھی ہوئی چیزوں کی بارش سی ہونے لگی۔ کپڑے، ٹیبل، لیمپ، میز، کرسیاں، جوتے، کتابیں، کھلونے سب نیچے آ کر برسنے لگے۔ میں صحن میں کھڑا آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر بالائی کمرے کے دروازے کی طرف دیکھتا رہا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی غصے میں پاگل ہو کر ہر چیز کو تہس نہس کر دینا چاہتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد چیزوں کی بارش بند ہو گئی
میں بے ساختہ اوپر بھاگا، لیکن کمرے میں داخل ہوتے ہی ٹھٹک کر رہ گیا۔ کمرہ بالکل خالی تھا، نہ کوئی آدمی نہ سامان، یہاں تک کہ در و دیوار کی تصویریں اور کھڑکیوں کے پردے تک نوچے جا چکے تھے۔ اچانک میری نگاہ کمرے کے فرش پر پڑی اور پھر سے پاؤں تک میرے جسم میں دہشت کی ایک تیز لہر دوڑ گئی۔ فرش پر تازہ خون پھیلا ہوا تھا اور کمرے میں وہی بلند قہقہے سنائی دے رہے تھے جو میں نے اس رات قبرستان کے تہہ خانے میں تابوت کے قریب سنے تھے، مردانہ قہقہے بھی اور نسوانی چیخیں بھی۔ صبح کے وقت مسٹر ذکی کا ایک دوست ان سے ملنے کے لیے ان کے مکان پر آیا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ مسٹر ذکی اپنے پلنگ پر مردہ پڑے تھے اور یہ تحریر ان کی میز پر موجود تھی۔ پوسٹ مارٹم سے معلوم ہوا کہ مسٹر ذکی کے دماغ کی رگ پھٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ اچانک مر گئے۔ دوستو، یہ کہانی کیسی لگی کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔